अस्पतालों की मुजव्वजा निजकारी पर हुकूमत और डॉक्टर्स आमने सामने, मरीज रुल गए। लाहौर, फैसलाबाद समेत शहर सरकारी अस्पतालों में काम बंद। यंग डॉक्टर्स की हड़ताल पर सीनियर्स ने पोजीशन संभाल ली। MS जिन्ना अस्पताल खुद पर्चियां बनाते रहे। वजीर सेहत यास्मीन राशिद डट गई, कहा तनख्वाह लेनी है तो काम करें वरना छोड़कर चले जाएं। चंद नौजवानों की वजह से आउटडोर बंद नहीं होंगे। शहबाज शरीफ का जेल जाकर बड़े भाई से मिलने का प्लान मुलतवी। नून लीगी जराये के मुताबिक शहबाज शरीफ कमर दर्द में इजाफे के बायस कोट लखपत जेल नहीं जाएंगे। सदर नून लीग ने नवाज शरीफ से फजलुर रहमान के मार्च में शिरकत से मुतल्लिक मुशावरत करना थी। JUI का आज़ादी मार्च, वफाकी पुलिस के अफसरान और अहलकारों की छुट्टियां मनसूख। IG इस्लामाबाद ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। उधर JUI के रजाकार भी इन एक्शन, जमीनी रास्ते बंद किए गए तो दरिया के जरिए मंजिल पर पहुंचेंगे। कारकुनों की दरियाए सिंध में रिहर्सल। लीगी रहनुमा एहसन इकबाल की हुकूमत पर कड़ी तनकीद, कहा मुल्क की चाबियां ऐसे नाड़ी को थमा दी गई जिन्होंने कभी यूनियन काउंसिल भी नहीं चलाई। नजात पाना कौमी जरूरत बन गया है। सराजुल हक ने भी हुकूमत को कंफ्यूज्ड करार दे दिया। बोले मुल्क इस वक्त मुश्किलात का शिकार है, हुक्मरान हालात की नजाकत को नहीं समझते। सियासी वहादत को भी सबोताज कर दिया गया है। जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ रेफरेंस अटॉर्नी जनरल ने सुप्रीम कोर्ट में जवाब जमा करा दिया। बरतानिया में 3 जायदादों के असल मालिक जस्टिस काजी फाइज ईसा हैं और बच्चे बेनामीदार हैं और जायदाद खरीदने के जराए बताने से गुरेज कर रहे हैं। अटॉर्नी जनरल ने मजीद कहा कि सदर और वजीर आजम को अपनी जिम्मेदारियों पर अस्तना है। जस्टिस काजी फाइज ईसा की दरख्वास्त काबिल समाअत नहीं। गैर मुल्की फंडिंग केस में इलेक्शन कमीशन ने PTI की 4 दरख्वास्तें मुस्तरद कर दी। फंडिंग की स्क्रूटनी कमेटी अपना काम जारी रखे। PTI को 14 अक्टूबर को कमेटी के सामने पेश होने की हिदायत। उधर नून लीग ने PTI के असासों का रिकॉर्ड फराहम करने के लिए इलेक्शन कमीशन में दरख्वास्त दायर कर दी। फ्लैगशिप रेफरेंस, नवाज शरीफ की बरियत के खिलाफ अपील में नैब ने मुतफरिक दरखास्त दायर कर दी। नवाज शरीफ, हसन नवाज और हुसैन नवाज की गोशवारों का रिकॉर्ड दरखास्त में शामिल। UAE, बरतानिया और BOI में मुल्ज़मान की कंपनीज की तफसीलात भी शामिल। T20 की नंबर 1 टीम 8 नंबर टीम से कैसे हार गई? विनिंग कॉम्बिनेशन से छेड़छाड़ क्यों हुई? आखिर इतने तजर्बे क्यों हुए? आजमाए हुओं को दोबारा क्यों आजमाया? क्रिकेट टीम की सिलेक्शन पर अहम सवालात उठ गए। चीफ सेलेक्टर मिसबाह उल हक ने शिकस्त की जिम्मेदारी कबूल करते हुए सारा क्रेडिट मेहमान टीम को दे दिया। हेड कोच को शोएब और हफीज की याद भी सताने लगी। आपको बताएं, आलमी इक्तिसादी फोरम ने पाकिस्तान की रैंकिंग 3 दर्जे गिरा दी है। भारत, श्रीलंका, नेपाल और बांग्लादेश भी रैंकिंग में पाकिस्तान से आगे। पाकिस्तान आलमी इक्तिसादी फोरम के मुसाबकती इंडेक्स में 110वें नंबर पर आ गया है। इदारा जाती कारकर्दगी की फहरिस्त में पाकिस्तान का 109वां नंबर है। रिपोर्ट में करप्शन रैंकिंग में पाकिस्तान 117 नंबर पर विराजमान रहा। 12 कारकर्दगी इशारियों में से इदारा जाती कारकर्दगी फहरिस्त में पाकिस्तान 109वें नंबर पर आ गया। आलमी इक्तिसादी फोरम ने रिपोर्ट जारी कर दी। पाकिस्तान की सनती पैदावार में रेटिंग -3.25% से -5.02%, मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्शन में -3.28 से -5.04, जबकि बड़ी सनती पैदावार में 2.92% से -3.09% पर आ गई। रिपोर्ट के मुताबिक करप्शन रैंकिंग में पाकिस्तान का नंबर 117 पर विराजमान रहा। बिजनेस में आसानियों के एतबार से पाकिस्तान 147 से 136 नंबर पर, जबकि मुसाबकती दर्जा बंदी में 49.77 से 51.08 पर आ गया। आलमी इक्तिसादी फोरम की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान सेहत के शोबे में 109वें, पेशा वराना महारत में 125वें, प्रोडक्ट मार्केट में 122वें, लेबर मार्केट में 121वें, मालियाती कारकर्दगी में 79, मार्केट साइज में 31वें, जबकि बिजनेस के फरोग में 56वें नंबर पर आ गया।
عالمی اقتصادی فورم نے پاکستان کی ریٹنگ 3 درجے کم کی ہے۔ پاکستان عالمی اقتصادی فورم کے مسابقتی انڈیکس میں 110ویں نمبر پر آ گیا۔ رپورٹ آپ دیکھ چکے ہیں، اسی پر ہم بات کریں گے۔ سابق ڈائریکٹر پاکستان اسٹاک ظفر موتی صاحب نے ہمیں جوائن کیا۔ بہت شکریہ ظفر صاحب آپ کے وقت کا۔ فرمائیگا، پاکستان کی جو ریٹنگ ہے وہ 3 درجے گر گئی ہے، آپ کو مجموعی طور پر کیا وجوہات دکھ رہی ہیں؟ دیکھیں، یہ پہلے سے ایکسپیکٹڈ تھا، جو ہمارے بحران چل رہا ہے اکانومک، وہ کسی قسم کی بات نہیں ہے، سب کو پتہ ہے کہ کیا جاری ہے۔ شکر یہ ہے کہ صرف 3 درجے ہی ہوا ہے، کیونکہ 2.8 سے اکانومی جو بڑھتی ہوئی تھی، سب ریٹنگ ایجنسیاں IMF سب نے کہا ہے کہ ہماری سلو ڈاؤن جو ہوا ہے اس سے ایکسپیکٹڈ تھا کہ 112 نہ کر دیں، لیکن اب ہم سے آگے نیپال بنگلہ دیش تو نکل گئے ہیں، لیکن ان کی اکانومی کا مسئلہ اتنا بڑا نہیں ہے جتنا ہم لوگ کا بھی جو چل رہا ہے۔ تو پہلے تو یہ ایک جگہ پر ہمیں بینیفٹ ہوا ہے کہ ایز آف بزنس، یعنی کام کرنے کی آسانیوں میں ہم کو رینکنگ میں تھوڑی اپورڈ ملا ہے، باقی ہر جگہ ہم کو مشکلات کی وجہ سے نیچے کے فگرز ملے ہیں۔ اور آپ نے پوری رپورٹ، ابھی میں دیکھ رہا تھا آپ کے چینل کو، تو پوری رپورٹ آپ نے بتائی دی ہے، اس کو ریپیٹ کرنے کا فائدہ نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ ضرور کہوں گا کہ ابھی بھی مشکلات میں ہے پاکستان، اور اس کو کسی بھی طرح اگر نکالنا ہے اکنامک مشکلات سے تو انٹرسٹ ریٹ کم کرنے پڑیں گے، ڈالر روپی کی پیریٹی کو سٹیبل کرنا پڑے گا، ایز آف بزنس کے ساتھ انڈسٹریلسٹ، بزنس مین اور انویسٹرز کو یہ شو کرنا مطلب آپ کا کہنا یہ ہے کہ اگر معیشت کو سنبھالا ملے گا تو کسی حد تک ہم اس سچویشن سے کوپ اپ کر سکتے ہیں؟ بالکل بالکل کر سکتے ہیں، ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ نہیں کر سکتے، لیکن جس اسپیڈ سے ہم سمجھ رہے ہیں وہ اسپیڈ ہمیں ابھی نہیں ملے گی، اس کا ٹرن اراؤنڈ کا بھی ٹائم لگے گا۔ لوگ فوری طور پر آ جاتے ہیں کہ بھئی اب 2 مہینے میں انویسٹمنٹ شروع ہو جائے گی، وہ شروع ہو جائے گا، ایسا کچھ نہیں ہوتا۔ ہاں، یہ ضرور ہوا ہے کہ یہ جو اب بات چیت شروع ہوئی ہے اور نیب سے جو گورنمنٹ نے نیب کو کہا کہ بزنس مینوں کو پریشان نہ کیا جائے اور ان کو کام کرنے دیا جائے، تو اس سے یہ ہے کہ ہماری کیپٹل مارکیٹ تو اچھی طرح بڑھ رہی ہے، اور یہ فرسٹ انڈیکیشن ہوتی ہے کہ ٹرن اراؤنڈ ہونا مشکل نہیں ہے، بلکہ تھوڑا ٹائم لگے گا، اس کے بعد ٹرن اراؤنڈ ہو جائے۔ ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ ظفر موتی صاحب آپ کے وقت کا۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے پارٹی فنڈنگ کیس میں PTI کی 4 درخواستیں مسترد کر دی۔ نون لیگ نے بھی PTI فنڈنگ کا ریکارڈ مانگ لیا، اسی پر دیکھیے یہ رپورٹ۔ الیکشن کمیشن نے تحریک انصاف کی پارٹی فنڈنگ کیس کا فیصلہ سناتے ہوئے PTI کی 4 درخواستیں مسترد کر دی۔ الیکشن کمیشن نے حکم دیا کہ اسکروٹنی کمیٹی فورن فنڈنگ کی تحقیقات جاری رکھے اور دونوں فریقین کمیٹی کے سامنے 14 اکتوبر کو پیش ہو۔ PTI نے فورن فنڈنگ کی تحقیقات کرنے والی اسکروٹنی کمیٹی کی کارروائی لیک ہونے سے روکنے کی 4 درخواستیں جمع کراتے ہوئے درخواست کی تھی کہ اسکروٹنی کمیٹی کی تمام کارروائی کو ہر طرح سے خفیہ رکھا جائے۔ الیکشن کمیشن کے باہر PTI پارٹی فنڈنگ کیس کے درخواست گزار اکبر ایس بابر نے میڈیا سے گفتگو میں کہا، تحریک انصاف کی فنڈنگ کی اسکروٹنی کا عمل اپنے منطقی انجام کو پہنچے گا۔ PTI حکومت کی ناکامی کی وجہ تبدیلی کے اصولوں کو اپنے اوپر لاگو نہ کرنا ہے۔ جب تک آپ اپنے اوپر یہ قانون لاگو نہیں کریں گے، یہ اصول خود نہیں اپنائیں گے، آپ جھوٹ بولتے ہیں، آپ منافقت کی سیاست کرتے ہیں، اور یہ حقیقت سامنے آ گئی کہ پورا کا پورا پاکستان کی جو معیشت ہے وہ دھڑام سے گر گئی۔ دوسری جانب مسلم لیگ نون نے بھی PTI کے خلاف غیر ملکی اور ممنوع فنڈنگ کا ریکارڈ حاصل کرنے کے لیے درخواست دائر کر دی۔ درخواست محسن رانجھا کی جانب سے دائر کی گئی درخواست میں استدعا کی گئی ہے کہ 2014 سے 2018 کے دوران PTI کے اثاثوں کی تفصیلات مہیا کی جائیں۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس میں اٹارنی جنرل انور منصور خان نے اپنا جواب سپریم کورٹ میں جمع کرا دیا۔ تفصیلات اسلام آباد سے عمران وسیم کی اس رپورٹ میں دیکھیے۔ اٹارنی جنرل انور منصور خان کی جانب سے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس میں جمع کرائے گئے جواب میں کہا گیا ہے کہ برطانیہ میں 3 جائیدادوں کے اصل مالک جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ہیں، ان کے بچے ان جائیدادوں کے بے نامی دار ہیں۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جائیداد خریدنے کے ذرائع بتانے سے گریز کر رہے ہیں۔ اٹارنی جنرل انور منصور خان نے سپریم کورٹ میں جمع کرائے گئے اپنے بیان میں کہا ہے، بطور اٹارنی جنرل سپریم جوڈیشل کونسل کی معاونت کرنا ان کی آئینی ذمہ داری ہے۔ وزیر قانون کا بار کونسلز میں چیک تقسیم کرنا غلط نہیں۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے الزامات محض مفروضوں پر مبنی ہیں۔ انور منصور خان نے اپنے جواب میں کہا، احتساب اور شفافیت جمہوریت کا حصہ ہے، احتساب سے کسی کو استثناء حاصل نہیں۔ صدر اور وزیر اعظم کو اپنی ذمہ داریوں پر آرٹیکل 248 کا استثناء ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سپریم جوڈیشل کونسل کے خلاف درخواست قابل سماعت نہیں ہے۔
और एक और अहम खबर शामिल करेंगे। FBI ने 104 बेनामी जायदादों के 79 मालिकान की निशानदही कर ली। जराये के मुताबिक FBI ने बेनामी मालिकान को जराए आमदन जाहिर करने के लिए नोटिस जारी कर दिए। कराची में 58, लाहौर में 18 और इस्लामाबाद में 28 बेनामी जायदादों की निशानदही की गई है। FBI ने 104 बेनामी जायदादों के 79 मालिकान की निशानदही कर ली है और FBI ने बेनामी मालिकान को जराए आमदन जाहिर करने के लिए नोटिस भी जारी कर दिए हैं।